اقبال نہ صرف اس مضمون پہ انتہائی گہری مہارت اور نظر رکھتے تھے بلکہ مسلمانان ہند کے معاشی مسائل کا بھی ان کو گہرا ادراک تھا۔ اور ایک جس طرح بچوں کی آپس کے اندر بحث ہوتی ہے، اس طرح کی بحث معیشت کے سنجیدہ مسائل پہ ہو رہی ہوتی ہے۔ کیونکہ آج کا موضوع جو ہے وہ اکنامک تھاٹس کے بارے میں ہے، تو وہ اکنامک تھاٹس جو ہیں ان کی وہ ان کی پولیٹیکل فلسفی سے عیاں ہوتی ہیں۔